مبارک نکن سارے اندے دے وچو حوام دیئے میٹھے محبوب علامن اللہ پاک روشنی پیدا فرما دین یاسین دے نندر اللہ نے میرے محبوب کو عطا کیتے اللہ نے میرے محبوب کو چادر عطا کیتی ہے یا ایھا المدثر اللہ نے آلہ عطا کیتی ہے میٹھے محبوب کو اللہ نے کمبل عطا کیتی ہے یا ایھا المزمل آلہ عطا کیتی ہے اللہ نے پوری کائنات دے وچو میٹھے محبوب کو ہک ہک شے چن تے عطا کیتی ہے اللہ نے جے پاک محمد کو مکہ دیتے لا اقسم بهذا البلد اللہ نے اعلی عطا کیتے میٹھے محبوب کو اللہ نے مدینہ عطا کیتے تراب المدینہ دی شفا میرے مدینہ دی مٹی دے وچ اللہ نے شفا رکھی ہے اللہ نے مدینہ دی اعلی عطا کیتے اللہ نے دوست دیتے اعلی عطا کیتے ابو بکر دیتے اعلی عطا کیتے عمر دیتے اعلی عطا کیتے عثمان دیتے اعلی عطا کیتے انہیں اللہ نے جیڑی کتاب قران کریم دیتی ہے قرآن نے اعلی عطا الله اكبر محمد مصطفى زندہ باد خانہ صحابہ زندہ باد اللہ نے حق شے میٹھے محبوب کو چون تے دیتے اللہ نے جڑی قران کتاب دیتی ہے مسلمانوں قران بھی اللہ نے اعلی عطا کیتی ہے قران کریم کیڑی کتاب ہے کہ او کتاب ہے جڑی کتاب دے آون دے بعد میں کو اللہ دا در ملیا قران او کتاب ہے جلے قران آئے میں کو دسے میرے ابے دی شان کیا ہے قران آئے میں کو دسے سی میری اماں دی شان کیا ہے الجنت تحت اقدام امہات جنت کے دماغ کے قدمے دے تلے ہے اما دی شان میں کو قران دسائس قران آئے میں کو دسائس مکے دی شان کیا ہے قران آئے میں کو دسائس مدینہ دی شان کیا ہے قران آئے میں کو دسائس کعبۃ اللہ دی عظمت کیا ہے قران آئے میں کو دسائس 360 بت کچھ نہیں کریں دے اگر کچھ کرنے والی کتاب ہے اے او قران پاک ہے اللہ دی ذات ہے اے او کتاب قران اور کتاب مقدس ہے جڑی آدمی کو ہدایت درستہ دکھائے قرآن